إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما حضرات گرامی ابھی خطبہ مسنونا کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ النساء کی ایک آیت پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے دو باتوں کا حکم دیا ہے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم کہ آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے نہ کھایا کرو ہاں باہم رضامندی سے تجارت ہو تو ٹھیک ہے ولا تقتلوا انفسکم اور اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو ان اللہ کان بکم رحیما یقیناً اللہ تم پر بڑا مہربان ہے اس آیت میں دو باتوں کی تعلیم ہے پہلی بات ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے کھانے سے منع کیا گیا تجارت پہ ابھارا گیا اور دوسرے خودکشی سے منع کیا گیا آج میرے خطبے کا موضوع اس آیت میں دی گئی پہلی تعلیم بزنس تجارت اور کاروبار ہے کتاب و سنت کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں بھائیوں تو کتاب و سنت میں تجارت سے متعلق چونکہ ہمارے دین کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ ہمارے دین نے زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہمیں بغیر رہنمائی کے نہیں چھوڑا زندگی کے ہر شعبے میں ہر قدم ہمارا دین ہماری رہبری کرتا ہے وہ بیڈ روم میں بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے وہ حمام میں بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے وہ مارکیٹ میں بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے ہر جگہ تو بزنس سے متعلق کتاب و سنت میں کافی تعلیمات ہیں انہی میں سے ایک چند ایک تعلیمات میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں عام طور پر دیکھیے ذریعہ معاش کے طور پر انسان یہ چار چیزیں اپناتا ہے پہلی چیز ہے تجارت دوسری چیز ہے زراعت کھیتی باڑی تیسری چیز ہے صنعت و حرفت جسے پیشہ کہا جاتا ہے چوتھی چیز ہے محنت اور مزدوری انسان کا ذریعہ معاش آپ دیکھیں گے ان چاروں میں سے کوئی ایک تو ضرور رہے گا اور ان چاروں میں جو تجارت ہے تجارت کا کچھ الگ ہی مقام ہے تجارت کی کچھ الگ ہی اہمیت ہے اور تجارت کی کچھ الگ ہی فضیلت ہے نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کی فضیلت کے لیے اتنا کافی ہے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاجر تھے اسلام سے یعنی نبوت سے قبل کی آپ کی جو زندگی تھی وہ تجارت میں گزری حضرت خدیجہ کا مال لے کے آپ شام جایا کرتے تھے نبوت کے بعد دعوت و تبلیغ کی مصروفیات کے سبب گرچہ آپ تجارت نہ کر سکے پر آپ کے جلیل القدر صحابہ بڑے بڑے صحابہ نے بڑی بڑی تجارتیں کی ہیں تجارت کی اہمیت کا ایک دوسرا پہلو یہ کہ قرآن پڑھو قرآن نے تجارت کو اور تجارت سے ہونے والی بزنس سے ہونے والی جو آمدنی ہے نا اسے قرآن فضل اللہ قرار دیتا ہے یہ اللہ کا فضل ہے جب اللہ کا فضل ہے تو اسے حاصل کرنے میں سبقت کرنی چاہیے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تجارت اور بزنس کو اللہ کا فضل قرار دے کر قرآن ہم مسلم سماج کو مسلم معاشرے کو ابھارتا ہے
کہ کاہل مت بنو، سست مت بنو، غافل مت بنو، بزنس کے میدان میں، تجارت کے میدان میں آگے بڑھو، محنت کرو، یہ جو بزنس ہے اس میں جو آمدنی ہے یہ اللہ کا فضل ہے، اور اللہ کے فضل کو جو انسان جتنا زیادہ حاصل کرتا ہے وہ اتنا ہی خوش نصیب ہوتا ہے۔ کتنی آیتیں قرآن میں جہاں اللہ نے تجارت کے مال کو، تجارت کی آمدنی کو فضل اللہ قرار دیا۔ سورہ جمعہ پڑھتے ہیں، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، جب نماز ہو جائے جمعہ کی نماز، زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کے فضل کو ڈھونڈو۔ مطلب کیا ہے؟ بزنس کرو، تجارت کرو، جمعہ کی نماز کے بعد جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو۔ حج کے سلسلے میں فرمایا، لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ، کوئی حرج نہیں کہ حج کے دوران اللہ کا فضل ڈھونڈو تم۔ اللہ کے فضل سے مراد کیا ہے؟ بزنس ہے، تجارت ہے۔ تو اس طرح بھائیوں تجارت کو اللہ کا فضل قرار دیا گیا۔ اچھا، تجارت کی اہمیت کا ایک اور پہلو، جو بڑا پہلو، یہ قرآن کا مطالعہ کیجئے۔ قرآن میں بزنس کو کئی آیتوں میں عبادت کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ اللہ اکبر، بزنس کو عبادت کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ بڑی بڑی عبادتوں کے ساتھ تجارت کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ ابھی جو آیتیں میں نے پڑھی، سورۃ الجمعہ پڑھو آپ، صلاۃ الجمعہ فریض ہے، جمعہ کے ساتھ تجارت کا ذکر، کہ جب اذان ہو گئی جمعہ کی تجارت کو روک دو، اور جب نماز ختم ہو گئی جمعہ کی پھر تجارت چالو کرو۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، نماز جمعہ فریض ہے، جمعہ کے ساتھ بزنس کا ذکر۔ حج جیسی عبادت جو کہ عظیم عبادت ہے، قرآن کہتا ہے، قرآن نے حج کے ساتھ بزنس کا ذکر کیا، حج کے ساتھ تجارت کا تذکرہ کیا، کہا لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ۔ حج کرتے کرتے حاجی صاحبان کے لیے بزنس کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی منع نہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے حج کرتے کرتے بزنس بھی کرو، ساتھ میں تجارت بھی کرو۔ منا کے میدان میں ٹھہرے ہوئے ہو، عبادت بھی ہو رہی ہے، بزنس بھی کر لو۔ عرفہ کے میدان میں وقوف کیے ہوئے ہو، عبادت ہو رہی ہے، وہاں تجارت بھی کر لو۔ ہاں، مزدلفہ کے میدان میں رات گزار رہے ہو، عبادت بھی ہو رہی ہے، ذرا بزنس بھی کر لو۔ آج کسٹم کے مسائل ہیں، آج یہ بزنس وزنس کرنا سب ممکن نہ رہا۔ آج کی جو طرز لائف ہے، آج کا جو لائف اسٹائل ہے، تجارت کے جو قوانین آج کے بنے ہیں، آج وہ بزنس کرنا ممکن نہ رہا۔ زمانہ قدیم میں جب یہ سب چیزیں، رکاوٹیں نہ تھیں، حاجی صاحبان جہاں سے بھی آتے تھے اپنے علاقے کی چیزیں لایا کرتے تھے، اور دوران حج عبادت بھی ہو رہی ہے، بزنس بھی ہو رہا ہے، تجارت بھی ہو رہی ہے۔ تو حج کے ساتھ تجارت کا ذکر، سورہ مزمل پڑھی ہے، سورہ مزمل میں اللہ نے صلاۃ اللیل تہجد کے ساتھ تجارت کا ذکر کیا، اور سورہ قریش پڑھی ہے۔ قریش کے لوگ، مکے کے جو غیر مسلم تھے، قریش کا جو بڑا قبیلہ تھا، تاجر قبیلہ تھا، ان کے بڑے بڑے تجارتی قافلے یمن جاتے تھے، شام جاتے تھے۔ اللہ نے کہا تجارت کر رہے ہو تو عبادت بھی کرو۔ لِإِلَافِ قُرَائِشِ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، کہ ماہِ سرما میں تمہارا ایک تجارتی قافلہ جاتا ہے، موسمِ گرما میں تمہارا ایک تجارتی قافلہ جاتا ہے، اور خوب نفع کما کے لوٹتے ہو، تو پھر جب تجارت کر رہے ہو تو جو رب تمہارے مال میں برکت دے رہا ہے اس رب کی عبادت بھی کر لو۔ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ۔ اس طرح قرآن کی کئی آیتیں بھائیوں جہاں اللہ نے بزنس کو، تجارت کو، کاروبار کو بڑی بڑی عبادتوں کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے جانتے ہیں؟ اس کا راز کیا ہے جانتے ہیں؟ تجارت کو جو عبادتوں کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے، یہ کیا معنی دیتا ہے؟ یہ آیتیں کیا مفہوم رکھتی ہیں؟ یہ آیتیں یہ مفہوم رکھتی ہیں کہ تم تجارت کرتے ہو، بزنس کرتے ہو دنیا کمانے کے لیے، لیکن اگر یہی تجارت، یہی بزنس سچائی کے ساتھ ہو، ایمانداری کے ساتھ ہو، امانتداری کے ساتھ ہو، تو دنیا کے ساتھ تم آخرت بھی کماؤ گے، دنیا کے ساتھ تم آخرت بھی کماؤ گے۔ ایک تہجد گزار تہجد پڑھ کے جن اعلیٰ مقامات کا مستحق ٹھہرتا ہے، ایک روزے دار نفل روزے رکھ کے جن درجات کا مستحق ٹھہرتا ہے، ایک صدقہ و خیرات کرنے والا صدقہ و خیرات کر کے جن فضیلتوں کا مستحق ٹھہرتا ہے، ایک ایماندار تاجر، ایک امانتدار تاجر، سچ بولنے والا تاجر،
اپنی بزنس اپنی تجارت کے ذریعے ان مقامات کا مستحق ٹھہرتا ہے. جو مقامات روزے داروں کے ہیں, جو مقامات نمازیوں کے ہیں, جو مقامات تہجد گزاروں کے ہیں, جو مقامات صدقہ و خیرات کرنے والوں کے ہیں, ایک سچا تاجر اپنی ایماندارانہ تجارت کی وجہ سے ان مقامات کا مستحق ٹھہرتا ہے. اس لیے حدیث میں کیا کہا گیا, اللہ اکبر, التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء. ہر ایماندار اور امانت دار بزنس مین کے لیے اتنی بڑی بشارت ہے, وہ جتنا بھی خوش ہو اس پہ کم ہے. آپ نے فرمایا التاجر الصدوق الامین, سچ بولنے والا تاجر, امانت دار تاجر, کل حشر کے میدان میں جب قیامت قائم ہوگی نہ صرف یہ کہ جنت میں جائے گا بلکہ اس کی سچائی کے سبب, ایمانداری کے سبب, امانت داری کے سبب اسے جنت الفردوس میں پیغمبروں کی صحبت نصیب ہوگی, صدیقین کی صحبت نصیب ہوگی, شہداء کی صحبت نصیب ہوگی. بھائیوں غور کرو کہ اسلام نے بزنس کو کس نظر سے دیکھا ہے, اس کا درجہ کتنا بلند کیا ہے. آپ سچ بول کے بزنس کر لیتے ہیں, اتنے بڑے مقامات آپ کو مل رہے ہیں. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جہاں فضیلت جتنی بڑی ہوتی ہے وہ کام بھی اتنا ہی مشکل ہوتا ہے. بزنس میں ہمیشہ سچ بولنا, بزنس میں ہمیشہ ایمانداری کے تقاضوں پہ قائم رہنا, بزنس میں ہمیشہ امانت داری کے تقاضوں پہ قائم رہنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اس لیے کہ یہ جھوٹوں کے درمیان رہ کر سچ بولنے کا کام ہے, بے ایمان لوگوں کے درمیان رہ کر ایمانداری کا ثبوت دینے کا چیلنج ہے. سب سچے ہوں, سچوں کے درمیان رہ کر سچ بولنا آسان ہے. سب جھوٹے ہوں, مارکیٹ پورا جھوٹ بول رہا ہو, جھوٹوں کے درمیان رہ کر سچ بولنا بڑا دشوار ہوتا ہے. سب امانت دار ہو, امانت داروں کے ساتھ رہ کر امانت داری کا ثبوت دینا آسان ہے. پورا مارکیٹ بے ایمانی کر رہا ہو, ایسے بے ایمانوں کے درمیان رہ کر امانت داری کا ثبوت دینا بہت بڑا چیلنج ہے. اسی لیے شریعت نے ایماندار اور امانت دار تاجروں کے رتبے کو اتنا بلند کیا کہ تم اگر اپنے بزنس میں, اپنے کاروبار میں, مارکیٹ میں بیٹھ کر اپنی ایمانداری, امانت داری اور زبان کی سچائی کی حفاظت کر لو گے نا, تہجد نہ پڑھ کے تہجد گزاروں کا مقام پاؤ گے, نفل روزے نہ رکھ کر روزے داروں کا مقام پاؤ گے, اعلیٰ سے اعلیٰ عبادت گزاروں کا مقام تم پاؤ گے. حضرات, انسان کا جو بزنس ہے, تجارت ہے, کاروبار ہے, یہ انسان کے تقوی کا آئینہ دار ہوتا ہے کہ تقوی میں ہم کہاں کھڑے ہیں یہ ہمارا بزنس بتاتا ہے. کسی کے تقوی کو ناپنا ہو نا, معاف کیجئے, صرف مسجد کی نماز کو نہیں دیکھنا, آدمی کے تقوی کی اصل پہچان ہوتی ہے اسے جا کے مارکیٹ میں دیکھنا, مارکیٹ میں اس کے بارے میں پوچھنا, مارکیٹ بتائے گا کہ میں تقوی میں کہاں کھڑا ہوں. امام اہل سنت والجماعت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس ایک خاتون آئی, ایک بڑھیا آئی, آ کے اس نے ایک سوال کیا. میں کہہ رہا ہوں کہ بزنس ہمارے تقوی کا آئینہ دار ہوتا ہے. خاتون نے آ کے امام و اہل سنہ والجماعت سے سوال کیا, کہا اے امام و اہل سنہ, ایک سوال مجھے آپ سے کرنا ہے. کہا کیا سوال؟ کہا میں کپڑا بنتی ہوں, کپڑا بنتی ہوں اور رات کی تاریکی میں بنتی ہوں, چراغ جلا کر چراغ کی روشنی میں کپڑا بن رہی ہوتی ہوں, چراغ میں تیل ختم ہو جاتا ہے تو پھر باقی کپڑا چاند کی روشنی میں بنتی ہوں میں. سوال یہ ہے, جب میں یہ کپڑا جس کے بعض حصے کو میں نے چراغ کی روشنی میں بنا ہے اور بعض حصے کو چاند کی روشنی میں بنا ہے, کل جب میں اس کپڑے کو بیچوں گی تو کیا خریدنے والے کو یہ بتانا ضروری ہے کہ کتنا کپڑا میں نے چاند کی روشنی میں بنا ہے اور کتنا کپڑا میں نے چراغ کی روشنی میں بنا ہے؟ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے جواب دینے کے بجائے کہا کہ مائی پہلے یہ تو بتاؤ کون ہو تم, کس گھرانے سے تمہارا تعلق ہے؟ خاتون بڑھیا نے کہا میں بشر الحافی کی بہن ہوں, میں بشر الحافی کی بہن ہوں. بشر الحافی خیر القرون کی ایک عظیم شخصیت, نیک صالح متقی خدا ترس اللہ کے ولی. کہا میں بشر الحافی کی بہن ہوں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا
اے بشر الحافی کے گھر والوں، یہ تمہی لوگوں کے تقوی کا معیار ہو سکتا ہے کہ اللہ کے دین کے سلسلے میں، بزنس کے سلسلے میں بھی اللہ سے اتنا ڈر رہے ہو، اتنی امانت داری کا ثبوت دینا چاہتے ہو، اتنی ایمانداری کا ثبوت دینا چاہتے ہو کہ خریدار کو یہ بھی بتانا چاہتے ہو کہ کون سا کپڑا کتنا چراغ کی روشنی میں ہو، کتنا چاند کی روشنی میں. بزنس انسان کے تقوی کا آئینہ دار ہوتا، اور جہاں بزنس سے انسان کا تقوی معلوم ہوتا ہے، بزنس انسان کے اخلاق کو بھی متعین کرتا ہے. انسان اخلاق میں کہاں کھڑا ہے، تجارت بتاتی ہے، ہمارا کاروبار بتاتا ہے، ہمارا لین دین بتاتا ہے، ہم اخلاق میں کہاں کھڑے ہیں. پیارے نبی فرماتے ہیں، رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع، سمحا اذا اشترى، سمحا اذا اقتضى. پیارے نبی نے کہا، اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو بڑی فراغ دلی کا ثبوت دیتا ہے، بڑے دل والا ہوتا ہے اور بڑی فراغ دلی کا ثبوت دیتا ہے، کوئی چیز بیچے تب بھی، کوئی چیز خریدے تب بھی، اپنے حق کا تقاضا کرے تب بھی. کہا اللہ کی رحمت ہو ایسا کیریکٹر رکھنے والے تاجر پر، بزنس مین پر، خریدتا ہے تو بھی فراغ دلی کا ثبوت دیتا ہے سامنے والے کے ساتھ، بیچتا ہے تب بھی فراغ دلی کا ثبوت دیتا ہے سامنے والے کے ساتھ، اور حق ہے، حق کا مطالبہ کرتا ہے تو بھی زور زبردستی سے نہیں، فراغ دلی کے ساتھ. کیا مطلب ہے فراغ دلی کا؟ مطلب کیا، آپ اور ہم بازار جاتے ہیں، مارکیٹ جاتے ہیں کوئی بھی چیز خریدنے کے لیے، تو ٹھیک ہے کہ ہم خریدتے میں ہمیشہ ہمارا معیار یہ رہتا ہے کہ ہمیشہ ہم کوالٹی کی چیز خریدیں، اچھی سے اچھی چیز خریدیں، بہتر سے بہتر چیز خریدیں. لیکن میرے بھائیوں، جب مارکیٹ جاؤ نا، تو کبھی اپنی کوالٹی میں کمپرومائز کر کے، ذرا کبھی اپنی ترکاری اس بوڑھے تاجر سے بھی خرید لو جس کی عمر 80 سال ہے، اس بڑھیا سے بھی کبھی خرید لو جس کی عمر 85 سال آئے، آرام کرنے کی عمر ہے، آرام کرنے کی عمر ہے، اولاد دیکھ نہیں رہی ہے ان بوڑھے والدین کو، انہیں اپنا پیٹ بھرنے کے لیے خود محنت کرنا ہے، نتیجے میں آرام کرنے کی عمر میں وہ صبح سے شام تک 80-85 سال کی عمر میں آ کے مارکیٹ میں بیٹھ کے بزنس کر رہے ہیں، ان کے پاس اچھی کوالٹی کے ٹماٹر نہ ہوں گے، اچھی کوالٹی کے بیگن نہ ہوں گے. تمہیں چاہیے، اگر انسانیت تمہارے اندر زندہ ہے، اپنی کوالٹی میں کمپرومائز کرتے ہوئے روکھی سوکھی جو ترکاری اس خریدار کے پاس، اس تاجر کے پاس ہے، اس سے خرید لو. یہ کمانے کے لیے محنت نہیں کر رہا ہے، یہ جینے کے لیے محنت کر رہا ہے، یہ جینے کے لیے محنت کر رہا ہے. اپنی کوالٹی میں کمپرومائز کر لو تم، یہی مطلب ہے. اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو فراغ دلی کا ثبوت دیتا ہے، بیچے تب بھی، خریدے تب بھی، ہاں، اور جو اپنے حق کا تقاضا کرے تب بھی. اس طرح سے حضرات، ہماری تجارت، ہمارا بزنس ہمارے تقوی کا آئینہ دار ہوتا ہے، ہمارے کیریکٹر کا آئینہ دار ہوتا ہے، اور ہمارے اخلاق کا آئینہ دار ہوتا ہے. کتاب و سنت میں بڑی تفصیلی رہنمائی ہمیں ملتی ہے ہر تاجر کو، ہر کاروباری کو، اور ہر بزنس مین کو ان تعلیمات کا ہر قدم لحاظ رکھنا. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اچھا مسلمان نہیں، وہ اچھا مومن نہیں، بھلے سے کتنے حج کیا ہو، کتنے عمرے کیا ہو، کتنی نمازیں پڑھا ہو، جو بزنس میں ایماندار نہ ہو، بزنس میں امانت دار نہ ہو، جس کی زبان سچ نہ بولتی ہو، اچھا مسلمان نہیں. اسی لیے آپ نے فرما دیا، من غشنا فلیس منا، جو بزنس میں سامنے والے کو کسی بھی قسم کا دھوکہ دے، وہ ہم میں کے اچھے لوگوں میں سے نہیں ہے، نہیں ہے. جھوٹ بول کے بزنس کرنے والا، عیب کو چھپا کر بزنس کرنے والا، وزن گھٹانے والا، ناپ تول میں کمی کرنے والا، ڈنڈی مارنے والا، دھوکے کی کوئی بھی قسم ہو، آپ نے فرمایا من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا.
کب فرمایا آپ نے یہ؟ مدینے کی مارکیٹ سے آپ گزر رہے تھے، مدینے کی مارکیٹ سے آپ کا گزر ہو رہا تھا، ایک صاحب غلے کا ڈھیر رکھے ہوئے بزنس کر رہے تھے، سامنے غلے کا ڈھیر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہی آ گئی، اس غلے میں اس ڈھیر میں کچھ گڑبڑ ہے، آپ نے سیدھے اس غلے کے اندر ہاتھ ڈالا تو اوپر تو سوکھا سوکھا اناج ہے، سوکھا سوکھا غلہ ہے، اندر جب آپ نے ہاتھ ڈالا تو بھیگا بھیگا غلہ ہے، بھیگا بھیگا اناج ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ کاروباری نے کہا اللہ کے نبی اصل یہ کہ رات بارش ہو گئی تھی، غلہ بھیگ گیا تھا۔ کہا ٹھیک ہے بھیگ گیا تھا تو بھیگے غلے کو اوپر کیوں نہیں رکھا، سوکھا اوپر رکھ کر اور بھیگا اندر رکھ کے لوگوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہو؟ من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا۔ شریعت کہتی ہے سچ بول کر اپنا نقصان کر لو، اس نقصان میں بھی اتنا شرح صدر رہے گا اور اتنی روحانی خوشی تمہیں حاصل ہوگی۔ سچ بول کے نقصان کر لو یا سچ بول کے اپنے فائدہ کو کم کر لو، اس کے مقابلے میں جھوٹ بول کر جو فائدہ کماؤ گے وہ فائدہ بے برکت ہوگا، برکت سے خالی ہوگا، جیسا آیا ویسا جائے گا بھی۔ وہ کہا سچ بول کر نقصان کر لو، سچ بول کر فائدہ کم کر لو۔ فَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَ بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، بائے اور مشتری، بیچنے والا اور خریدنے والا، دونوں ایک دوسرے سے سچ بولتے ہیں تو اللہ ان کے بزنس میں برکت دے گا، وہ بزنس میں چاہے فائدہ ہو رہا کہ نقصان ہو وہ بزنس میں برکت ہوگی۔ وَإِن كَذَبَ وَكَتَمَ مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِمَا، اور بائے اور مشتری، خریدار اور بیچنے والا، یہ دونوں اگر جھوٹ بول لیں اور چیز کے اندر جو عیب ہے اس کو چھپائیں، برکت اٹھا لی جائے گی، چاہے کتنا فائدہ اس میں ہوا ہو وہ بے برکت فائدہ ہوگا، جیسے آیا ویسا چلا جائے گا۔ دھوکے سے منع کیا گیا، بزنس سچائی سے ہونا چاہیے، راست بازی سے ہونا چاہیے، دیانت داری سے ہونا چاہیے۔ اور شریعت نے بزنس کے سلسلے میں ہمیں اور آپ کو خود غرضی کے مزاج سے بھی منع کیا ہے، سامنے والے کا استحصال کرنے سے بھی منع کیا۔ کیا مطلب؟ میں بہر صورت بس میرا فائدہ دیکھوں گا، سامنے والا جائے بھاڑ میں، سامنے والے کی لاکھ مجبوریاں، اس کی مجبوری کا پورا پورا غلط فائدہ اٹھاؤں گا، بس اپنا فائدہ میں دیکھ رہا ہوں۔ یہ مزاج شریعت کو پسند نہیں ہے، اپنا فائدہ بھی دیکھو، سامنے والے کا فائدہ بھی دیکھو، اپنا بھی بھلا کرو اور سامنے والے کا بھی بھلا کرنے کی سوچ رکھ کے بزنس کرو۔ لا ضرر ولا ضرار، نہ اپنا نقصان کرو نہ سامنے والے کا نقصان کرو۔ میں آپ کی مجبوری کا غلط فائدہ اٹھا کر اگر خوش ہو جاؤں کہ اللہ اللہ 50,000 کی چیز میں نے 5,000 میں خرید لی، ہاں میں ایک اچھا مسلمان نہیں۔ زندگی میں کبھی کسی کی مجبوری کا غلط فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے، نسخ و خیر خواہی کا ثبوت دینا چاہیے۔ ہم جان رہے ہیں کہ سامنے والا بیچارہ انتہائی مجبوری میں یہ چیز بیچ رہا ہے جو کہ قیمتی چیز ہے اور اس کی ضرورت ہے، مجبوری میں کافی سستے داموں بیچ رہا ہے۔ اگر میں صاحب ضمیر ہوں، انسانیت میری زندہ ہے، ایمان میرا مضبوط ہے، مجھے اسے کہنا چاہیے یہ چیز اپنے پاس رکھو اور تمہاری ضرورت کے لیے مجھ سے قرض لے لو جاؤ۔ پر سوال یہ ہے ایسا کرنے والے ہیں کیا زمین پر؟ اور ایسے کرنے والے کو دنیا کہتی بیوقوف ہے، بیوقوف ہے، چالاک ہے کون؟ جو سامنے والے کو دبا دے، کچل دے، رگڑ دے، مسل دے، وہ بہت چالاک سمجھا جاتا ہے۔ نہیں نہیں، بزنس میں خود غرضی کا مزاج پسندیدہ نہیں ہے، استحصال کا مزاج پسندیدہ نہیں ہے۔ اپنے فائدے کے ساتھ سامنے والے کے فائدے کی بھی فکر کرو، اپنی بھلائی کے ساتھ سامنے والے کے بھی بھلائی کی سوچ رکھو۔ اور اگر اس زمین پہ آپ کو ایسے تاجر بہت کم نظر آتے ہیں یا نظر نہیں آتے ہیں، اصحاب رسول کی زندگیاں پڑھی، اصحاب رسول کی زندگیاں پڑھیے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، یہ وہ نسل تھی جو نسل کردار و اخلاق کے ایسے نمونوں کی حامل تھی، ان سے پہلے بھی اور ان کے بعد بھی اس زمین پر ایسا کردار نہیں دیکھا گیا۔ کون ہیں یہ؟ یہ ہیں صحابی رسول جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ۔ حضرت جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ اپنے غلام کو بھیجا، جاؤ ایک گھوڑا خرید لاؤ۔ غلام گیا،
गुलाम ने घोड़ा खरीदा और खरीद कर ले आया। पूछा कितने में खरीदे हो? कहा 300 दिरहम में खरीदा। हजरत जरीर ने देखा घोड़ा इतना उम्दा है, इतना उम्दा है, इतना शानदार है, और जब 300 दिरहम की कीमत सुनी उन्हें इंतहाई हैरत हुई, ताज्जुब हुआ। कहा किससे खरीदे हो? कहा मार्केट में फला ताजर। कहा ले चलो मुझे उसके पास। अपने गुलाम को घोड़े समेत ले गए उसके पास, जाके कहा अल्लाह के बंदे इतना उम्दा घोड़ा, इतना शानदार घोड़ा 300 दिरहम में बेचे हो, 300 दिरहम में बेचे हो। कहा फिर क्या क्या है इसकी कीमत? कितनी दी जानते हैं उसकी कीमत? 500 मजीद बढ़ाकर 800 दिरहम अदा किए हजरत जरीर ने। 800 दिरहम अदा किए। उनकी नजर में उस घोड़े की क्वालिटी ऐसी थी, मेयार ऐसा था, सिफात ऐसी थी कि वो घोड़ा 800 की कीमत का था। ये और बात है, मैं ऐसे वक्त ये इस मौजू पे बोल रहा हूं जब हर तरफ धोखे का बाजार गर्म है। हम ये नहीं कह रहे कि धोखा खाओ, नहीं, धोखा खाने की तालीम नहीं दी जा रही है। न धोखा दो न धोखा खाओ। हम ये कह रहे हैं कि चीज जब कदर रखती है, कीमत रखती है, सामने वाला गाफिल है, मुगफल है, वो चीज की कीमत से नाशना है और कीमत ही चीज को सस्ते दामों बेच रहा है, तो अगर जमीन हमारा जिंदा है और इंसानियत अगर हमारी जिंदी है, तो फिर ऐसी चीज ऐसे मजबूर की मजबूरी का फायदा नहीं उठाना चाहिए। 300 में वो दिया था, हजरत जरीर ने जाके 800 दिरहम उसे दिए। और जानते हैं ऐसा किस लिए उन्होंने किया? उन्होंने अल्लाह के नबी के हाथ पे बैत की थी हजरत जरीर ने। किस चीज की बैत की थी? अन्नुस्हु लिकुल मुस्लिम। अल्लाह के नबी जब इस्लाम कबूल किया था उन्होंने, उस वक्त प्यारे नबी के हाथ पे बैत करते हुए कहा था, मैं जिंदगी में हमेशा हर मुसलमान का भला चाहूंगा, हर मुसलमान का भला चाहूंगा, कभी किसी मुसलमान का ना बुरा चाहूंगा ना बुरा करूंगा। ये उनका वादा था प्यारे नबी से। इस वादे को याद रखकर यूं निभाया, देखिए अल्लाहु अकबर, हैं ऐसे फरिश्ते इस जमीन पर रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमाईन। ये अस्हाबे रसूल थे, ये प्यारे नबी के सहाबा थे जिनका किरदार इतना अजीम था। तो खुद गर्जी, इस्तेहसाल, ये मिजाज इस्लाम को नापसंद है। इसी तरह से हजरात जो तालीमात इस्लाम ने दी हैं बिजनेस से रिलेटेड, उसमें से एक ये भी है, एक होती है एक फ़र्द की मसलहत और एक होती है पूरे मार्केट की मसलहत। जब टकराव हो एक फ़र्द और मार्केट की मसलहत में, तो शरीयत कहती है फ़र्द को मार्केट की मसलहत के खातिर अपनी मसलहत की कुर्बानी देनी चाहिए। एक फ़र्द की खातिर पूरे मार्केट को की कुर्बानी नहीं देनी चाहिए, बल्कि मार्केट की खातिर एक फर्द की कुर्बानी देनी चाहिए। कैसे? फर्ज कीजिए कि जैद अनाज का बहुत बड़ा कारोबारी है, गल्ला और अनाज उसका कारोबारी है, उसके पास अनाज है, गल्ला है। जो गल्ला जो अनाज जैद के पास है, अगर मार्केट में वो अवेलेबल नहीं है, जबकि मार्केट में इंसानों को उस गल्ले की जरूरत है, तो जैद को चाहिए कि फौरन इस गल्ले को मार्केट में लाए, मार्केट में उतारे, मार्केट में बेचे, सेल करे। जैद ये समझकर नहीं, अभी मैं स्टोर करके रखता हूं, 5 महीने रखता हूं ताकि कीमत दोगुनी तिगुनी चार गुनी हो जाए, तो तब मैं बेचूंगा ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाने के लिए। शरीयत कहती है कि यहां एक शख्स के फायदे के लिए पूरे मार्केट को कुर्बान किया जा रहा है। जिस चीज को वो स्टोर करके रख रहा है, मार्केट में उसकी जरूरत है, वो अगर मार्केट में नहीं ला रहा, तो फिर मार्केट में इंसानों को वो चीज नहीं मिल रही है, तो फिर जैद के लिए उसे स्टोर करके रखना मना। उसी को अरबी जबान में शरीयत के इस्तेलाह में एहतिकार कहते हैं, जखीरा अंदोजी करना। हां, जो चीज वो यानी स्टोर करके रख रहा है वो मार्केट में अवेलेबल है, दूसरे ताजिरों के पास भी है, अगर वो स्टोर करके रखता है कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं ज्यादा, तो ठीक है वो स्टोर करके रख सकता है। सिचुएशन ऐसा है कि जो चीज इसके पास है अगर वो मार्केट में लाए तो ही वो इंसानों को मिलेगी।
तब ऐसी सूरत में उसके लिए ज़रूरी है कि जो कीमत हो मार्केट में उसे आज ही और अभी लाना पड़ेगा। अपने मुस्तकबिल और फ्यूचर के फ़ायदे के लिए आमतुल इंसान, आमतुल मुस्लिमीन और आम इंसानों की मसलहत को कुर्बान नहीं किया जाएगा। ये हमारी शरीयत के महासिन में से है कि जब एक आदमी का फ़ायदा माशरे और समाज और मार्केट के फ़ायदे से टकराता है तो एक आदमी के फ़ायदे को कुर्बान किया जाएगा, समाज माशरे और पूरे मार्केट के फ़ायदे को कुर्बान नहीं किया जाएगा। शरीयत ने बिज़नेस से मुतालिक जो तालीमात दी उनमें से एक बात यह भी है, पार्टनरशिप में बिज़नेस होता है उसके उसूल शरीयत ने बताए, पार्टनरशिप में बिज़नेस करने के उसूल क्या हैं वगैरह। लेकिन वहीं एक बात शरीयत ये भी कहती है कि इस्लामी उसूलों के मुताबिक ही सही पार्टनरशिप आप करें, लेकिन शरीयत ने एक बात कही है कि पार्टनरशिप में बिज़नेस करके ईमानदारी और अमानतदारी का सबूत देने वाले पार्टनर बहुत कम हैं। सूरह सौद में पढ़ी अल्लाह ने कहा وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ कि अक्सर पार्टनर जो बिजनेस पार्टनर होते हैं उसमें अक्सरियत एक दूसरे पे जुल्म करती है। إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ ईमान वालों के सिवा, और वो बहुत थोड़े हैं, बहुत थोड़े हैं जो पार्टनरशिप में बिजनेस करते हुए एक दूसरे के साथ ईमानदारी और अमानतदारी का सबूत देते हैं। ये उन लोगों के लिए बहुत बड़ा मैसेज है, पैगाम है, जो एक दूसरे पर अंधा भरोसा कर लेते हैं। भरोसा करना ज़रूरी है मगर भरोसा अंधा नहीं होना चाहिए। हाँ, अंधा भरोसा नहीं करना चाहिए। आज अंधा भरोसा करोगे कल पछताओगे। शरीयत कहती है कि अंधा भरोसा भी मत करो, भरोसा करना ज़रूरी है इस ज़िंदगी में एक दूसरे पर अंधा भरोसा नहीं होना चाहिए। और फिर एक और बड़ी अखलाकी तालीम शरीयत ने दी है जिसे बताकर मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सारी तालीमात दी, ईमानदारी से करो, अमानतदारी से करो, रास्तबाजी से करो, सच्चाई से बिजनेस करो, फिर भी बिजनेस बिजनेस है, तिजारत तिजारत है, मार्केट मार्केट है, इंसान इंसान है, हिर्स हिर्स है, हवस हवस है, शैतान शैतान है, इबलीस हम सब के पीछे पड़ा हुआ है। जानबूझकर सही अनजाने में कभी ना कहीं, कहीं ना कहीं बिजनेस में चूक और भूल हो ही जाती है। उसका हल क्या बताया जानते हैं शरीयत ने? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ताजिरों से मुखातब होकर, कारोबारियों से मुखातब होकर, जो बिजनेसमैन हजरात हैं उनसे मुखातब होकर ऐसा करना, शूबू बैअकुम बिस्सदका, शूबू बैअकुम बिस्सदका, कि जब भी तुम्हारा कोई कारोबार होता है, बिजनेस होता है और तुम्हें कुछ मुनाफा मिलता है, फायदा हासिल होता है, उस मुनाफे फायदे का कुछ हिस्सा हमेशा सदका कर दिया करो। क्या होगा उससे? ये होगा कि बिजनेस में कारोबार में इंसान होने की हैसियत से कभी झूठ निकल गया, कुछ भी हो गया बशरी तकाजे, तो तुम्हारे इस सदक़े से तुम्हारी वो गलती माफ़ हो जाए। ताजिर हजरात को, कारोबारियों को ये अजीम तालीम जो शूबू बैअकुम बिस्सदका की तालीम है उसे हमेशा मद्देनजर रखना चाहिए। अल्लाह ने आपको नवाजा है, दिया है, हाँ आप ऐसा करो, हर महीना किसी बेवा को राशन दिला दिया करो, हर महीना किसी यतीम के तालीमी अखराजात बर्दाश्त कर लिया करो, हर महीना किसी गरीब का के इलाज किरा करा दिया करो, किसी कर्जदार का कर्ज का बोझ उतार दिया करो, मदद करने की बड़ी सूरतें हो सकती हैं। बहरहाल आमदनी का कुछ हिस्सा सदका कर दोगे तो बिजनेस में कारोबार में जो भी बशरी तकाजे हो चुके हैं रब्बुल इज़्ज़त वो माफ़ कर देगा। दुआ है रब्बुल इज़्ज़त से परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को, न सिर्फ हमारी तिजारत और हमारा कारोबार, ज़िंदगी के हर मामले को शरीयत के दायरे में उस्वे नबवी के रोशनी में अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। ऐलान पर मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म करना चाहूँगा कि डायलिसिस के मरीजों को आप सब भाई अल्हम्दुलिल्लाह साल हर साल से अपना कीमती तआवुन पेश कर रहे हैं। 262 मरीज़ों को चारमीनार ट्रस्ट बोर्ड से तआवुन दिया जा रहा है। आज के जुमा का चंदा डायलिसिस के इन्हीं मरीजों के लिए खास किया गया है। गुजारिश है आप सभी से, माओ बहनों से, कि इन अपने मजबूर भाई बहनों की मदद करते हुए जाएँ। अल्लाह आपके सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। اللهم امين بارك الله بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.